हेलो एवरीवन, वेलकम टू द चैनल मिस्टिक टैरो। मेरा नाम आमना है और ये मैं मंथली रीडिंग स्टार्ट करने जा रही हूँ। और सबसे पहले एज़ यूजुअल लिब्रा सन, मून और राइजिंग। अगर आप लिब्रा असेंडेंट हैं, लिब्रा सन है या लिब्रा मून है तो ये रीडिंग या इससे रिलेटेड मैसेजेस जो हैं वो यकीनन आपके लिए हेल्पफुल होंगे। स्टार्ट करने से पहले मैं ये बात ज़रूर कहना चाहूँगी कि रीडिंग को आप ज़रा ध्यान से देखिएगा, क्योंकि बाज़ दफ़ा मैसेजेस जो हैं वो इतने क्लियरली आ रहे होते हैं और इतने इम्पॉर्टेंट नज़र आ रहे होते हैं कि उसको समझना और याद रखना ज़रूरी होता है। और बाज़ रीडिंग्स का वैसे तो हम यूजुअली टाइम स्पैन जब यहाँ पे देखते हैं तो जैसे मैंने मेंशन किया कि मंथली है तो एक महीना 15 दिन होता है, लेकिन ये रीडिंग है लिब्रा के लिए ये एक बड़ी रीडिंग नज़र आ रही है। और ऑलरेडी इस किस्म के इवेंट्स होते हुए यहाँ पे नज़र आ रहे हैं जो कि काफ़ी सिग्निफिकेंट हो सकते हैं, और इसका ड्यूरेशन भी जो है तकरीबन 6 माह तक का नज़र आ रहा है। सो एट द मोमेंट कोई इस किस्म की सिचुएशन जो है वो लिब्रा लोगों के सामने है, जहाँ पे आपकी बहुत ज़्यादा ख्वाहिश थी, बहुत ज़्यादा कोशिश थी, लेकिन इसके बावजूद मामलात आपकी मर्ज़ी पे नहीं चले हैं। और ये मामलात बहुत हद तक ये मामलात रिलेशनशिप के बारे में हैं। लेकिन हम इसको बिल्कुल रिलेशनशिप पे फोकस नहीं करेंगे, हम इसको वर्क रिलेटेड भी देखेंगे, क्योंकि कुछ सर्टन जगह पे हमें काम से रिलेटेड कार्ड भी नज़र आ रहे हैं। सो अब ये हो सकता है, बिल्कुल मुमकिन हो सकता है कि आप किसी जेमिनी के साथ डील कर रहे हो, या किसी फायर साइन के साथ डील कर रहे हो, या किसी ऐसे शख्स के साथ डील कर रहे हो जिनके बर्थ चार्ट में जेमिनी भी हो और फायर साइन भी मौजूद हो। और बावजूद बेतहाशा टाइम के, बावजूद बेतहाशा कोशिश के, आपकी जो सिचुएशन उनके साथ थी या जो आपके टर्म्स उनके साथ थी वो पॉजिटिव अंदाज में आगे नहीं बढ़ी हैं। और सो मच सो कि अब आपने इस महीने, अभी जब ये रीडिंग मैं रिकॉर्ड कर रही हूँ, या तो शायद आप उन लोगों में से हों जो फ़ैसला कर चुके हैं, या आने वाले दिनों में आप ये फ़ैसला कर लेंगे कि अब यहाँ पे रुकना जो है वो अच्छी बात नहीं है। अगर आपने अभी तक ये फ़ैसला नहीं किया तो मैं आपको ये ज़रूर बताना चाहूँगी कि आपको आगे देखना है, ठीक है, और यहाँ पे रुके रहना आपके लिए कुछ इसमें कोई बहुत ज़्यादा बेनिफिट नहीं है। रीसेंट पास्ट के लिए जो कार्ड्स हैं मेरे पास, उसमें ये वर्ल्ड का कार्ड है। मे बी आप किसी ऐसे शख्स के साथ डील कर रहे हो जो कि आपके मुल्क से, आपके शहर से कहीं दूर रहता हो, और ये भी मुमकिन है कि आपके मामलात जो हैं किसी ख़ास एंड की तरफ, कोई लॉजिकली जो एंडिंग जो होती है उसकी तरफ जा रहे हों। अब ये मामला चाहे काम से मुतल्लिक हैं, चाहे रिलेशनशिप से मुतल्लिक हैं, देयर इज़ अ नीड कि आप अपना काम का अंदाज़, आप अपना चीज़ों को देखने का अंदाज़, और जो भी आपका वे ऑफ एक्शन है, आप उसके अंदर कोई तब्दीली लेकर आएँ। आप एक ही तरह से, शायद बहुत अरसे से आपकी डीलिंग्स जो हैं वो एक ही तरह से हो रही हैं, अगर ये लोगों के साथ हैं तो भी, और अगर ये काम के मुतालिक हैं तो भी। आप एक ही तरह का काम मुसलसल प्रोड्यूस कर रहे हैं, या एक ही तरह का बिहेवियर आप मुसलसल प्रोड्यूस कर रहे हैं, और अब इस बात की ज़रूरत बहुत ज़्यादा शिद्दत से है कि आप अपने अंदर तब्दीली लेकर आएँ। ये नहीं है कि जो गोल आप अचीव करना चाह रहे हैं, वेदर दैट इज़ रिलेटेड टू रिलेशनशिप और रिलेटेड टू वर्क सिनेरियो, दिस इज़ नॉट द थिंग कि वो इम्पॉसिबल हैं, या वो आप हासिल नहीं कर सकते, ऐसी बात नहीं है। लेकिन जो मोड ऑफ एक्शन है, जो रास्ता आपने चूज़ करना है, या जो रास्ता ऑलरेडी आपने चूज़ किया हुआ है, समहाउ वो आपके लिए बेनिफिशियल नहीं है। और आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है इस बात की कि आप अपना वर्किंग स्टाइल जो है किसी भी अंदाज में चेंज करें, किसी भी फ्रेम ऑफ रेफरेंस में जो भी वर्किंग स्टाइल है आपका उसको चेंज करें। हो सकता है कि इस टाइम पीरियड के अंदर आपके जहन में अजीब अजीब से ख़्याल आएँ, और आपको ये महसूस हो कि चीज़ें जो हैं वो कुछ रुक गई हैं, या बिल्कुल ठहर गई हैं, या ताल्लुकात जो हैं वो बिल्कुल ख़त्म हो गए हैं।
جو بیلنس ہے آپ کی زندگی میں وہ بہت زیادہ ضروری ہے. اور اچھا اس میں یہ بھی ایک معاملہ، ایک یہ بھی بات ہے جو کہ آپ کو سمجھنی ہوگی کہ جن بھی لوگوں کے ساتھ آپ ڈیل کر رہے ہیں، چاہے وہ ورک پلیس ہے، چاہے ریلیشن شپ ہے، کہیں نہ کہیں سچ بولنے کی کمی ہے. اگر آپ کی سچویشن جو ہے وہ ٹھیک سے نہیں چل رہی تو اس میں کسی نہ کسی جگہ پہ کوئی نہ کوئی ایلیمنٹ ایسا ہے سچویشن کے اندر جو سچ نہیں بول رہا، اور آپ کو اس بات کی بہت اچھے سے ریئلائزیشن ہے کہ صحیح بات جو ہے وہ نہیں کی جا رہی. اسی وجہ سے معاملات جو ہیں وہ بالکل پازیٹیو ہونے کی بجائے ٹائم گزرنے کے ساتھ ساتھ مزید نیگیٹو ہوتے چلے جا رہے ہیں. اچھا، اب یہ بھی ممکن ہے کہ چونکہ آپ کو اس بات کی ریئلائزیشن ہو گئی ہے اور اب تو آپ نے اسٹرکٹلی اس بات کے بارے میں ڈیسائیڈ کر لیا ہے کہ اب مجھے یہ جو ایک جس کو کہتے ہیں نا کہ ایک مزری کسی فیلنگ جو کہ انسان ہر وقت محسوس کرتا رہتا ہے، اسپیشلی ان دیٹ کیس جب آپ ریلیشن شپ میں وہ چیز حاصل نہیں کر پا رہے ہوتے ہو جو آپ حاصل کرنا چاہ رہے ہو، اور لوگ یا آپ کو یہ محسوس ہوتا ہے کہ لوگ آپ کو یوز کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، تو بہت زیادہ اس ٹائم کے اوپر انسان جو ہے وہ یہ بات سوچتا ہے کہ اب جو ہے بس. اور بالآخر لبرا بھی یہاں پہ اسی موڈ میں آ گئے ہیں یا اس فریم آف مائنڈ میں آ گئے ہیں کہ اوکے اب بس. اور مجھے یہ لگتا ہے کہ اگر ابھی تک جب کہ فیبرری سٹارٹ ہو چکا ہے، اگر ابھی تک آپ نے یہ بات ڈیسائیڈ نہیں کی تو آنے والے دنوں میں بہت جلد یہ اسی مہینے کے اندر چانسز آر دیئر کہ آپ یہ بات ڈیسائیڈ کر لیں گے کہ اب بس، اب مجھے مزید جو ہے وہ اپنی انرجیز وہاں کنزیوم نہیں کرنی جہاں سے مجھے کوئی ریٹرن ہی نہیں آ رہا، اور مجھے اب اپنے آپ کو وہاں نہیں دیکھنا جہاں پہ میں کچھ آگے، مجھے اپنی آگے کوئی فارورڈ موومنٹ نہیں نظر آ رہی، آگے کوئی راستہ نہیں میرے لیے کھلا ہوا نظر آ رہا. بہت زیادہ ضرورت، جو ایڈوائس کے پوائنٹ آف ویو سے بہت زیادہ ضرورت ہے، چاہے اب یہ کریئر ہے، چاہے یہ ریلیشن شپ ہے، چاہے یہ ہیلتھ ہے، بیلنس جو ہے وہ بہت زیادہ ضرورت ہے. سم ہاؤ لبراز اس ٹائم پہ آؤٹ آف بیلنس ہے، اور لبرا جو ہے وہ سائن ہے جہاں پہ ساری جو ساری آپ کی سٹوری لائن ہے وہ بیلنس کے گرد گھومتی ہے. آپ کا اپنا مومنٹم جو ہے وہ چیزوں کو ہر وقت بیلنس کرنے کی کوشش میں رہنا سے چلتا رہتا ہے، اور ایٹ دا مومنٹ آپ یہاں پہ یا تو سلائٹلی امبیلنس ہیں یا اوور ایموشنل ہوئے ہیں. اسی لیے اسپرچویلٹی اور پریکٹیکلٹی میں آپ کو بیلنس کرنے کی ضرورت ہے، اسی لیے لاجک اور ایموشن میں بھی آپ کو بیلنس لانے کی ضرورت ہے. یہ بھی بات میں کہنا چاہوں گی کہ کافی حد تک آپ یہاں پہ ڈیوائنلی سپورٹڈ اور گائیڈڈ ہیں. اینجل میسیجز آپ کے لیے یہی شو کر رہے ہیں کہ اگر آپ کوئی خاص شخص، کوئی خاص ریلیشن شپ اچیو کرنا چاہ رہے تھے اور نہیں کر پا رہے تھے، اور آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے آگے ایک برک وال آ گئی ہے، ایک پہاڑ آ گیا ہے جس کو اب آپ کراس نہیں کر سکتے، تو یقین رکھیں کہ وہ صرف اس لیے آئی ہے کہ وہاں پہ آپ کے لیے بینیفٹ ہے. آپ کو اپنا فیتھ مینٹین رکھنا ہے کی ضرورت ہوگی. کیونکہ آپ کے لیے جو سکسیس ہے، جو ہیلنگ ہے وہ موجود ہے، لیکن سم ہاؤ یا تو آپ کو اپنا ٹریک چینج کرنے کی ضرورت ہے، اور یا اپنا جو موڈ آف ایکشن ہے وہ چینج کرنے کی ضرورت ہے. اوور آل یہ سارا جو سلسلہ ہے مجھے یہ محسوس ہو رہا ہے کہ کم از کم آپ کو 15 سپٹمبر تک کا ٹائم پیریڈ ایسا ہے جس میں بہت زیادہ ضرورت ہوگی لبرا کو اپنے اوپر انٹرنلی اور ایکسٹرنلی کام کرنے کی. اگر آپ کسی خاص جگہ پہ کسی خاص شخص کے لیے انتظار کر رہے ہیں تو چھوڑ دیں انتظار کرنا. It's useless to wait now. There is something else. Either there is someone else waiting for you جو کہ آپ کے لیے زیادہ بہتر ہے، اور maybe this is not the right time کہ آپ کسی خاص پرسن کو اپروچ کرو. کام کے معاملے میں یہ بات یاد رکھیں کہ آپ کو اپنا ورکنگ سٹائل جو ہے اس کو بھی چینج کرنے کی ضرورت ہوگی. ٹرائی ٹو سی اے بگر پکچر، اور وہی ایک ہی چیز بار بار بنا کے جب تک اس میں کچھ نیا نہیں آپ ڈالیں گے، جب تک اس میں کوئی نئی بات نہیں ہوگی، وہ اتنے زیادہ جو ہے وہ کیچی نہیں ہوگا، تو لوگ شاید آپ کو توجہ نہیں دیں گے.
ٹھیک ہے. یو نیڈ ٹو برنگ سم کائنڈ آف چینج ان یور ورکنگ اسٹائل ایز ویل. سو یہ تھی جو کہ ریڈنگ تھی لبرا، سن، مون اور اسینڈنٹ لوگوں کے لیے. آئی ہوپ آپ کو اچھی لگی ہوگی. میں آپ کے ساتھ نیکسٹ ریڈنگ میں پھر ملوں گی. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. خدا حافظ.